शलोम अलैकुम बारग हुश्वा हमशियाख। मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बिया। अजीज़ों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा जो पहला चैनल था जिसका नाम यहोशुआ मिनिस्ट्री यूट्यूब चैनल था, वो किसी वजह से उसमें कोई मसला आ गया है, जिसकी वजह से हमें ये नया चैनल बनाना पड़ा है जिसका नाम है सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। सो आप सबसे गुजारिश है कि जितने लोग भी मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप सब इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें और दूसरों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि खुदा का कलाम सब तक पहुंच सके। मेरी 2 वीडियोस जो हैं इस मौजू पर पहले अपलोड हो चुकी हैं। एक यहोशुआ मिनिस्ट्री यूट्यूब चैनल पर है और एक इसी चैनल पर उसका दूसरा हिस्सा अपलोड किया गया है। आप सबसे गुजारिश है आप इन दोनों वीडियो को देख लें ताकि आप बात को मुकम्मल तौर पर समझ सकें। सो हमने पिछली वीडियो में जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम बदरूहों के 2 ग्रोहों के मतलब जो है वो सीखेंगे, जिसमें से मैंने एक ग्रोह के बारे में आपको पिछली वीडियो में बता दिया है। आज हम दूसरे ग्रोह के बारे में खुदा के कलाम में से और तारीख में से और दीगर कुतब में से देखेंगे और सीखेंगे। हालेलुया। आगे बढ़ते हैं जी। दूसरा ग्रोह 200 फरिश्तों की औलाद है जिनको बाइबल मुकद्दस में जबात, जिन्नात या नेफिलिम या बदरूहें कहा गया है। इसके लिए आप देखें हनूक की किताब उसका 6 बाब पहली आयत से लेकर 8 आयत तक। ये एक इकसाम के नेफिलिम नहीं थे, बल्कि इनकी इकसाम बाइबल में और हनूक की किताब में लिखी हुई है और इनके नाम हनूक की किताब और डेड सी स्क्रोल में भी पाए जाते हैं। जिन्याती तौर पर जानवर और बनी इंसान के साथ छेड़छाड़ इन्हीं नेफिलिम्स ने की। हमने देखा कि उन फरिश्तों ने इंसानी औरतों से शादी की। उनके बच्चे आधे फरिश्ते और आधे इंसान थे जो कि नेफिलिम के नाम से जाने जाते थे। बाज लोग ये समझते हैं कि जो 200 फरिश्ते थे बाइबल ने उनको नेफिलिम कहा है। बाज लोग ये समझते हैं कि नेफिलिम जो है फरिश्तों को कहा जाता है। सो ये एक बड़ी गलतफहमी है। याद रहे कि ये नेफिलिम नहीं है। फरिश्तों के बच्चे जो औरतों से पैदा हुए थे वो नेफिलिम है। बहुत ज्यादा तहकीक की हमारे लोगों को जरूरत है, तब जाके समझ आएगी कि नेफिलिम कौन है। आगे बढ़ते हैं। यह खुदा के नजदीक एक मकरूह फेल था। यहूदा 7 बयान करता है कि सदूम और अमूरा में लोग फरिश्तों के साथ वही गुनाह करना चाहते थे जो गुनाह हम देखते हैं कि नूह के दिनों में इंसानों के साथ फरिश्तों ने किया था। यानी वही हिस्ट्री दोबारा रिपीट की जाने लगी सदूम और अमूरा में। सो इसके बाद यहूदा हनूक पहले बाब की आयत नंबर 9 में से पेशन गोई का इक्तबास देता है और दूसरा पतरस 2 बाब आयत नंबर 4 बयान करता है कि ये फरिश्ते यूनानी में तारतूस या उर्दू में जहन्नुम नामी जगह में बंधे हुए हैं। लिहाजा ये 200 फरिश्ते हरगिज भी जो है वो इस दुनिया में मौजूद नहीं है और ना आप उनको इस वक्त आज़ाद बदरूहें कह सकते हैं, बल्कि ये कैद हैं। और इनके जो बच्चे हैं, जो इनसे बच्चे पैदा हुए थे, जबार पैदा हुए थे, जो इनको बाइबल ने जिन्नात कहा, फिर जबार कहा और नेफिलिम भी कहा और भी इसके लिए इस्तिलाहात जो है इस्तेमाल हुई हैं। हनूक 22 बाब आयत नंबर 7 ता 13 के मुताबिक ये 200 फरिश्ते जो हैं और इनकी जो बीवियां हैं ये जहन्नम के अंदर इस वक्त मौजूद हैं। याशर की किताब उसका 4 बाब आयत नंबर 18 उसमें यूं लिखा है, और उनके काजी और हाकिम इंसान की बेटियों के पास गए और उनकी बीवियों को उनके शोहरों से जबरदस्ती अपनी पसंद के मुताबिक छीन लिया। और उन दिनों में इंसान के बेटों ने जमीन के मुआशियों से, मैदान के दरिंदों और हवा के परिंदों से और एक नुआ के जानवरों को दूसरी नस्ल के साथ मिलाने की तालीम दी। सो याद रहे कि ये जो 4 इकसाम के नेफिलिम है, इन्होंने इंसानों को क्रॉस नस्ल पैदा करने की तालीम दी। ठीक है जी, जिसको हाइब्रिड भी कहा जाता है। हाइब्रिड नस्ल जो है वो पैदा करने की तालीम दी, जो आज दुनिया के अंदर बड़ा आम है। सो ये हाइब्रिड जो नस्ल है ये पैदा करना और हाइब्रिड चीज़ें जो हैं ये ईजाद करना, ये भी नेफिलिम का काम है जो कि इस वक्त बदरूहों की सूरत में इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं। सो आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि ये किस तरह से मौजूद हैं। लेकिन एक बात नोट रखें कि क्रॉस नस्ल पैदा करना ये बदरूहों का काम है। ये इल्म जो है बदरूहों ने दिया है और खुदा ने मना किया था तौरात के अंदर कि तू अपने खेत में 2 तरह का बीज ना बोना। फिर खुदा ने मना किया था कि तू 2 तन का कपड़ा ना पहनना, 2 धागे का कपड़ा ना पहनना। खुदा ने फिर यह भी मना किया था कि तू किसी भी जानवर को, किसी भी मादा जानवर को 2 तरह की जिन्स से ना भरवाना। ठीक है जी, उसका हमल 2 तरह के जिन्स से ना भरवाना। तो खुदा ने ये बड़ी सख्ती से मना किया था क्योंकि ये ऑलरेडी जो है नेफिलिम ने ये शैतानियां की थी और खुदा ने अपनी कौम को इन सारे कामों से मना किया था, जो कि ये काम आज बड़े आम हैं, जिसमें आज ईमानदार भी शामिल हैं और इसका इन बदरूहों का शिकार हैं। बदरूहों ने इन कामों पर ईमानदारों को भी लगाया हुआ है और ईमानदार इस बात से नावाकिफ है।
ہم ان لوگوں کو ہی صرف بدرو گرفتہ سمجھتے ہیں جو لوگ جن کو دورے پڑتے ہیں، جیسا کہ میں نے پچھلی دفعہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہم صرف بدرو گرفتہ ان لوگوں کو مانتے ہیں جن لوگوں کو دورے پڑتے ہیں، وہ ہلا گلا کرتے ہیں عبادت گاہ کے اندر، اور جن لوگوں پر بدروہیں اٹیک کرتے ہیں، وہی لوگ بدرو گرفتہ نہیں ہوتے۔ بدرو گرفتہ آدمی اپنے اعمال سے، اپنے کاموں سے پہچانا جاتا ہے، کیونکہ جو کام بدروہیں پیچھے کرتی آئی ہیں وہی کام جس آدمی میں پائے جائیں سمجھیں وہ بدرو کی گرفت میں ہے۔ اگر وہ چھوڑتا نہیں، وہ اس سے باز نہیں آتا، یعنی وہ عادتاً اس کو مجبور ہوتا ہے کرنے پر، تو سمجھیں وہ بدرو گرفتہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ان 3 چیزوں کی وجہ سے زمین پر طوفان آیا، یعنی زنا کی وجہ سے، جس میں نگہبانوں نے یعنی فرشتوں نے اپنے قوانین کے خلاف انسانوں کی بیٹیوں کے ساتھ جو ہے بدکاری کی، اور اپنے لیے ان تمام کو بیویاں بنا لیا جن کو انہوں نے چنا تھا، اور انہوں نے ناپاکی کا آغاز کیا، اور ان کے بیٹے نیفلم پیدا ہوئے، اور وہ سب ایک دوسرے سے مختلف تھے۔ یہ ذہن میں رہے کہ وہ مختلف تھے اور ایک دوسرے کو کھانے لگے، اور نیفلم نے نافل کو مار ڈالا، اور نافل نے ایلوجو کو، اور ایلوجو نے انسانوں کو اور ایک دوسرے کو، اور اس کے بعد انہوں نے درندوں اور پرندوں کے ساتھ گناہ کیا۔ یہ حوالہ یوبلی 7 باب آیت نمبر 18 تا 25 تک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ دیکھیں یوسفیس کی کتاب، اس کا پہلا باب آیت نمبر 3، یوبلی 10 باب آیت نمبر 1 سے لے کر 12 تک میں آپ کو بڑی اہم بات بتانے والا ہوں، ان کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ان باتوں کو۔ یوبلی 10 باب آیت نمبر 1 تا 12، بڑے غور سے سنیے گا۔ یوبلی کی کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ طوفان کے بعد بری روحوں نے نوح کی اولاد میں سے بہت سے لوگوں کو متاثر کرنا شروع کیا۔ نوح نے خدا سے دعا کی وہ تمام شیطانی روحوں کو آدمیوں سے دور کر دے۔ خدا نے بدروحوں کے 10ویں حصے میں سے 9 کو باندھا، اور 10 حصوں میں سے ایک حصہ انسان کو آزمانے اور اذیت دینے کے لیے چھوڑا۔ مکاشفہ 9 باب میں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ٹڈیاں زمین سے نکلتی ہیں، بہت سارے اسکالر کا یہ ماننا ہے کہ یہ ٹڈیاں وہی روحیں ہیں جن کو خدا نے قید کر دیا تھا، یعنی وہ 9 حصے جو قید کر دیے تھے وہ آخری زمانہ میں دوبارہ سے زمین سے نکلیں گی۔ ہاللیلویہ! خدا ہم سب کو ان سے جو ہے محفوظ رکھے۔ خدا ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ یہ سارا سیٹ اپ ہے دنیا کے اندر، اور اس کی تعریف ہو کہ ہمیں وہ شیطان کی پوشیدہ چلاکیوں سے آگاہ کرتا ہے۔ نیفلم کی روحیں دراصل بعد میں بدروہیں یا عہد عتیق میں جنات کہلانے لگیں، کیونکہ نیفلم کے والدین یعنی فرشتوں نے ہی بنی آدم کو جادو منتر سکھایا اور دیگر علم بھی سکھایا جو یہوہ الہیم انسانوں کو سکھانا نہیں چاہتا تھا۔ یہ علم نیفلم کو بھی پتا تھا۔ ہنوک 7 باب آیت نمبر 1 میں انہوں نے اپنے لیے عورتیں چن لیں، اور ایک نے اپنے لیے عورت لی، اور انہوں نے ان کے ساتھ صحبت کی، اور ہر ایک نے اپنے لیے عورت لی، اور انہوں نے ان کے ساتھ صحبت کی اور ان کے ساتھ ناپاک ہوئے، اور ان کو جادو منتر سکھایا اور درختوں کے کاٹنے اور ان کی جڑوں کے بارے میں علم دیا، اور وہ حاملہ ہوئی اور ان کے ہاں بڑے جبار پیدا ہوئے جن کا قد 3000 ہاتھ تھا، اور وہ بنی آدم کی محنت کے پھل کو ہڑپ گئے، اور بنی آدم کے لیے ان کی پالنا کرنا ناممکن ٹھہرا۔ ہنوک 7 باب 1 آیت سے لے کر یہ میں نے 3 آیتیں پڑھی ہیں۔ عزیزو، ان ہی بدروحوں نے لوگوں کو جادوگر بنایا، زناکار بنایا، اور علم فلکیات کا وہ علم بھی سکھایا جو یہوہ کسی کو سکھانا نہیں چاہتا تھا۔ علم فلکیات کے علم کو سیکھنے کی ایک حد مقرر تھی، اور وہ صرف کیلنڈریکل علم تھا، باقی علم یہوہ خدا نے پوشیدہ رکھا تھا تاکہ لوگ کہیں بت پرست نہ بن جائیں۔ لیکن نیفلم نے یہ علم اپنے والدین یعنی فرشتوں سے سیکھا، اور نیفلم نے آگے انسانوں کو بھی سکھایا، اور دنیا بدکار بن گئی۔ ہم عزیزو اگلی دفعہ یہیں سے شروع کریں گے اور خدا کے کلام کو یہ سیکھتے جائیں گے اور جانیں گے کہ بدروہیں دنیا میں آج کیا کر رہی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو علم فلکیات ہے، یہ جو ستاروں سے لوگ پیشن گوئیاں کرتے ہیں، ستاروں کے علم سے، جس کو جنتری منتری بھی کہا جاتا ہے، جس کو برجوں کی سیٹنگ کے ساتھ لوگوں کے سٹار کا پتہ کیا جاتا ہے کہ اس کے ساتھ اب کیا ہونے والا ہے، کیا حالات آگے کیسے ہیں یا کیسے نہیں، یہ سب جو ہے بدروحوں نے یہ علم سکھایا تھا، اور انہوں نے فرشتوں سے سیکھا تھا۔ تو یہ خدا علم نہیں دینا چاہتا تھا انسان کو۔ کالا علم اور بلیک میجک جسے کہا جاتا ہے، اسی طرح جادوگری، منتر، شگن، یہ سب چیزیں نیفلم نے ایجاد کی، اور آج دنیا کے اندر بے تحاشا ہماری قوم کے اندر بھی یہ جادو، منتر، کالا علم اور دیگر رسومات، شگن ہماری شادیوں میں، ہمارے ماتم کدا پر، ہمارے معمول زندگی کے اندر وہ سارے شگن موجود ہیں،
آج تک لوگ اس سے آزاد نہیں ہوئے، اور لوگ بھاگ بھاگ کر پادری حضرات کے پاس جاتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کرو کہ خدا ہمیں بدروہوں سے آزاد کرے، جبکہ انہوں نے خود ہی بدروہوں کو اپنے گھر میں پال کر رکھا ہوا ہے، اور ان کی رسومات اور ان کے طریقہ کار اور ان کا سکھایا ہوا علم، اس سے ہم اپنے آپ کو الگ نہیں کرتے، اور دن رات ہم دعائیں کرتے اور کرواتے ہیں جس کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے اور ان ساری چیزوں سے الگ ہونے کی ضرورت ہے جو نیفلم نے سکھائیں، جو بدروہوں نے سکھائیں، جو دنیا کے اندر آج بھی وہ سب کچھ چل رہا ہے، ہمیں اس سے الگ ہونے کی ضرورت ہے۔ سو خداوند آپ سب کو برکت دے۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ سے ملیں گے، اگلے پارٹ میں ملیں گے۔ یہوہ پاک خدا آپ سب کو برکت دے۔ اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو کلک کر دیں، اور دوسروں کے ساتھ خدا کے کلام کو تقسیم کریں، اس کو شیئر کریں، جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں، تاکہ بدرو گرفتہ لوگ خدا کے کلام کو سننے کے بعد عمل کر کے آزاد ہوں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ بارک یہوشوا ہمشیاہ، شالوم علیکم۔